اخبار آدمیوں کا انتظار کرتا ہے. پہلے آدمی اخبار کے انتظار میں تھے، لائن لگے ہوئے تھے. آج کل جو کہ نا اخبار میں کوئی سارا دن پھرو، اخبار کو ایسا ہاتھ میں پکڑو تب بھی کوئی نہیں پوچھتا یہ کیا ہے. میں حافظ محمد عیسیٰ قوم سرپرہ سے ہوں. میں اپنا کاروبار اپنی مدد آپ کی تحت شروع کیا 1988 سے لے کے، یعنی 31 سال 32 سال مجھے ہو رہے یہ اخبار بیچنے میں. پہلے والا جو کہ نا 300-400 روپئے اخبار نکلتا تھا، آج جو کہ نا ہمارا 9 اخبار ہے. اخبار کا جو کہ نا جناب ہم نے عروج بھی دیکھا اور زوال بھی دیکھا. یہ سوشل میڈیا اسٹارٹ ہو گیا، اس کے بعد جو کہ نا یہ نیٹ ہو گیا، بسترے کے اندر بھی اخباروں کے اخبار پڑھتے ہیں. پھر اخبار کون لے گا، اس کو کیا ضرورت تھی، مفت مفت میں پڑھے گا، اس کو کیا ضرورت ہے جو 20 روپے یا 30 روپے نقصان کرے اخبار لے. میں واحد کفیل ہوں اپنا گھر کا، یعنی دو بھائی ہیں ہمارا، دو بہن ہیں، چاروں کو پڑھاتے تھے اسی اخبار کے اوپر. کوئی معذور آدمی جو کہ نہ اپنے لیے اس کو کم طاقت سمجھتے ہیں، میں اب الحمدللہ اللہ کی مہربانی سے میں اپنے آپ کو طاقتور سمجھتا ہوں. جتنا شکر میں کروں اس کے در پہ اتنا کم ہے.